अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हमने अपनी पिछली वीडियो में दर्स कुरान में सूरह अल-मुमिनून के बारे में थोड़ा सा खुलासा पढ़ा था और उसका मरकज़ी मज़मून भी पढ़ा था, और इसके अलावा सूरह मुमिनून की पहली 10 आयतों का तर्जुमा भी पढ़ा था। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह सूरह अल-मुमिनून की आयत नंबर 11 से उर्दू तर्जुमे का आगाज़ करेंगे। थोड़ा सा इस वीडियो का आगाज़ करने से पहले थोड़ा पिछली आयतों को देख लेते हैं, ताकि जब आज वाली आयतें पढ़ी जाएं तर्जुमे के साथ तो आपके ज़हन में पिछला मज़मून हो, ताकि आपके समझ में इजाफ़ा हो सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेशक ईमान वाले रस्तगार हो गए, वो जो नमाज में अजज़ व न्याज़ करते हैं, और वो जो बेहुदा बातों से मुँह मोड़ लेते हैं, और वो जो ज़कात अदा करते हैं और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं, मगर अपनी बीवियों से या कनीज़ों से जो उनकी मलकियत होती हैं कि उनसे मुबाशरत करने से उन्हें कोई मलामत नहीं, और जो उनके सिवा औरों के तालिब हों वो अल्लाह की मुकर्रर की हुई हदों से निकल जाने वाले हैं, और जो इमानतों और इकरारों को मलहूज़ रखते हैं और जो नमाज़ों की पाबंदी करते हैं, यही लोग वारिस हैं, यही लोग वारस हासिल करने वाले हैं, यानी कामयाब होने वाले हैं। यहाँ तक हमने कल पढ़ा था। अब इसी से मिलता जुलता मज़मून हम आगे शुरू करेंगे, जो कि आयत नंबर 11 से शुरू होता है। यानी जो बहिश्त के मीरास हासिल करेंगे और उसमें हमेशा रहेंगे, और हमने इंसान को मिट्टी के खुलासे से पैदा किया है, फिर उसको एक मजबूत और महफूज जगह में नुत्फ़ा बना कर रखा, फिर नुत्फ़े का लोथड़ा बनाया, फिर लोथड़े की बोटी बनाई, फिर बोटी की हड्डियाँ बनाई, फिर हड्डियों पर गोश्त पोस्ट किया, गोश्त चढ़ाया, फिर उसको नई सूरत में बना दिया। तो अल्लाह जो सबसे बेहतर बनाने वाला है, बड़ा बाबरकत है। फिर उसके बाद तुम मर जाते हो, फिर क़यामत के रोज़ उठा खड़े किए जाओगे, और हमने तुम्हारे ऊपर की जानिब से 7 आसमान पैदा किए, और हम हलकत से गाफिल नहीं हैं। और हम ही ने आसमान से एक अंदाजे के साथ पानी नाजिल किया, फिर उसको ज़मीन में ठहरा दिया, और हम उसके नाबूद कर देने पर भी कादिर हैं। फिर हमने उससे तुम्हारे लिए अंगूरों और खजूरों के बाग बनाए, उनमें तुम्हारे लिए बहुत से मेवे पैदा होते हैं, और उनमें से तुम खाते हो। और वो दरख्त भी हम ही ने पैदा किया जो तूर सीने में पैदा होता है, यानी जैतून का दरख्त, के खाने के लिए रोगन और सालन लिए हुए उगता है। और तुम्हारे लिए चारपायों में भी इबरत व निशानी है कि जो उनके पेटों में है उससे हम तुम्हें दूध पिलाते हैं, और तुम्हारे लिए उनमें और भी बहुत से फ़ायदे हैं, और बाज़ को तुम खाते भी हो। और उन पर और कश्तियों पर तुम सवार होते हो। और हमने नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा, तो उन्होंने उनसे कहा कि ए कौम, अल्लाह ही की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं, क्या तुम डरते नहीं? तो उनकी कौम के सरदार जो काफिर थे कहने लगे कि ये तो तुम ही जैसा आदमी है, तुम पर बड़ाई हासिल करना चाहता है, और अगर अल्लाह चाहता तो फरिश्ते उतार देता। हमने अपने अगले बाप दादा में तो ये बात कभी नहीं सुनी थी। उस आदमी को तो दीवानगी का आर्जा है, तो उसके लिए उसके बारे में कुछ मुद्दत इंतज़ार करो। नूह ने कहा कि परवरदिगार, उन्होंने मुझे जुटलाया है, तो मेरी मदद कर। बस हमने उनकी तरफ वही भेजी कि हमारे सामने और हमारे हुक्म से एक कश्ती बनाओ। फिर जब हमारा हुक्म आ पहुँचे और तंदूर पानी से भरकर जोश मारने लगे, तो सब किस्म के हैवानात में से जोड़ा जोड़ा, यानी नर और मादा, दो दो कश्तियों में बिठा लो, और अपने घर वालों को भी। तो उनके जिनकी निस्बत उनमें से हलाक होने का हुक्म पहले सादर हो चुका है, और जालिमों के बारे में हमसे कुछ ना कहना, वो ज़रूर डुबो दिए जाएंगे। और जब तुम और तुम्हारे साथ कश्ती में बैठ जाओ तो अल्लाह का शुक्र करना, और कहना कि सब तारीफ़ अल्लाह ही को सज़ावार है, जिसने हमको ज़ालिम लोगों से निजात बख्शी। और ये भी दुआ करना कि ए परवरदिगार, हमको मुबारक जगह उतारियो, तू सबसे बेहतर उतारने वाला है। बेशक इस किस्से में निशानियां हैं, और हमें तो आजमाइश करनी थी।
پھر ان کے بعد ہم نے ایک اور جماعت پیدا کی اور انہی میں سے ان میں ایک پیغمبر بھیجا جس نے ان سے کہا کہ اللہ ہی کی عبادت کرو کہ اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، کیا تم ڈرتے نہیں؟ تو ان کی قوم کے سردار جو کافر تھے اور آخرت کے آنے کو جھوٹ سمجھتے تھے اور دنیا کی زندگی میں ہم نے ان کو آسودگی دے رکھی تھی، کہنے لگے کہ یہ تو تم ہی جیسا آدمی ہے، جس قسم کا کھانا تم کھاتے ہو اسی طرح کا یہ بھی کھاتا ہے، اور جو پانی تم پیتی ہو اسی قسم کا یہ بھی پیتا ہے، اور اگر تم نے اپنے ہی جیسے آدمی کا کہا مان لیا تو گھاٹے میں پڑ گئے۔ کیا یہ تم سے یہ کہتا ہے کہ جب تم مر جاؤ گے اور مٹی ہو جاؤ گے اور استخوان کے سوا کچھ نہ رہے گا تو تم زمین سے نکالے جاؤ گے؟ جس بات کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے بہت بعید اور بہت بعید ہے۔ زندگی تو یہی ہماری دنیا کی زندگی ہے کہ اسی میں ہم مرتے اور جیتے ہیں اور ہم پھر نہیں اٹھائے جائیں گے۔ یہ تو ایک ایسا آدمی ہے جس نے اللہ پر جھوٹ افطرا کیا ہے اور ہم اس کو ماننے والے نہیں۔ پیغمبر نے کہا کہ اے پروردگار، انہوں نے مجھے جھوٹا سمجھا ہے تو میری مدد کر۔ فرمایا کہ یہ تھوڑے ہی عرصے میں پشیمان ہو کر رہ جائیں گے، تو ان کو وعدہ برحق کے مطابق زور کی آواز نے پکڑا تو ہم نے ان کو کوڑا کر ڈالا۔ پس ظالم لوگوں پر لعنت ہے۔ پھر ان کے بعد ہم نے اور جماعتیں پیدا کی۔ کوئی جماعت اپنے وقت سے نہ آگے جا سکتی ہے اور نہ پیچھے رہ سکتی ہے۔ پھر ہم پے در پے اپنے پیغمبر بھیجتے رہے۔ جب کسی امت کے پاس ان کا پیغمبر آتا تھا تو وہ اسے جھٹلاتے تھے، تو ہم بھی بعض کو بعض کے پیچھے ہلاک کرتے اور ان پر عذاب لاتے رہے اور ان کے افسانے بناتے رہے۔ پس جو لوگ ایمان نہیں لاتے ان پر لعنت ہے۔ پھر ہم نے موسیٰ اور ان کے بھائی ہارون کو اپنے نشانیاں اور دلیل ظاہر دے کر بھیجا، یعنی فرعون اور اس کی جماعت کی طرف، تو انہوں نے تکبر کیا اور وہ سرکش لوگ تھے۔ کہنے لگے کہ کیا ہم ان اپنے جیسے دو آدمیوں پر ایمان لے آئیں اور ان کی قوم کے لوگ ہمارے خدمتگار ہیں؟ تو ان لوگوں نے ان کی تکذیب کی، سو آخر ہلاک کر دیے گئے۔ اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی تاکہ وہ لوگ ہدایت پائیں، اور ہم نے مریم کے بیٹے عیسیٰ اور ان کی ماں کو اپنی نشانی بنایا تھا اور ان کو ایک اونچی جگہ پر جو رہنے کے لائق تھی اور جہاں نتھرا ہوا پانی جاری تھا پناہ دی تھی۔ اے پیغمبرو، پاکیزہ چیزیں کھاؤ اور نیک عمل کرو، جو عمل تم کرتے ہو میں ان سے واقف ہوں، اور یہ تمہاری جماعت حقیقت میں ایک ہی جماعت ہے اور میں تمہارا پروردگار ہوں، تو مجھ سے ڈرو۔ پھر انہوں نے آپس میں اپنے کام کو متفرق کر کے جدا جدا کر دیا۔ جو چیز جس فرقے کے پاس ہے وہ اس سے خوش ہو رہا ہے، تو ان کو ایک مدت تک ان کی غفلت ہی میں رہنے دو۔ کیا یہ لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ ہم جو دنیا میں ان کو مال اور بیٹوں سے مدد دیتے ہیں تو اس سے ان کی بلائی میں جلدی کر رہے ہیں؟ نہیں، بلکہ یہ سمجھتے ہی نہیں۔ جو لوگ اپنے پروردگار کے خوف سے ڈرتے ہیں اور جو اپنے پروردگار کی آیاتوں پر ایمان رکھتے ہیں اور جو اپنے پروردگار کے ساتھ شریک نہیں ٹھہراتے اور جو دے سکتے ہیں وہ دیتے ہیں، اور ان کے دل اسی بات سے ڈرتے رہتے ہیں کہ ان کو اپنے پروردگار کی طرف لوٹ کر جانا ہے، یہی لوگ نیکیوں میں جلدی کرتے ہیں اور یہی ان کے لیے آگے نکل جاتے ہیں۔ اور ہم کسی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے، اور ہمارے پاس کتاب ہے جو سچ سچ کہہ دیتی ہے، اور ان لوگوں پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ مگر ان کے دل ان باتوں کی طرف سے غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، اور ان کے سوا اور اعمال بھی ہیں جو یہ کرتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ جب ہم نے ان میں سے آسودہ حال لوگوں کو پکڑ لیا تو اس وقت تلملا اٹھیں گے۔ آج مت تلملاؤ، تم کو ہم سے کچھ مدد نہیں ملے گی۔ میری آیاتیں تم کو پڑھ پڑھ کر سنائی جاتی تھیں اور تم الٹے پاؤں پھر جاتے تھے، ان سے سرکشی کرتے، کہانیوں میں مشغول ہوتے اور بیہودہ بکواس کرتے تھے۔ کیا انہوں نے اس کلام میں غور نہیں کیا؟
یا ان کے پاس کوئی ایسی چیز آئی ہے جو ان کے اگلے باپ دادا کے پاس نہیں آئی تھی، یا یہ اپنے پیغمبر کو جانتے پہچانتے نہیں اس وجہ سے ان کو نہیں مانتے؟ کیا یہ کہتے ہیں کہ اس سے سودا ہے؟ نہیں، بلکہ وہ ان کے پاس حق کو لے کر آئے ہیں اور ان میں سے اکثر حق کو ناپسند کرتے ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔ ناظرین، الحمدللہ آج ہم نے سورہ المؤمنون کی 70 آیات تک اردو ترجمہ مکمل کر لیا ہے۔ انشاءاللہ ہم اپنی اگلی ویڈیو کے اندر سورہ المؤمنون کی 71 آیات سے اردو ترجمے کا آغاز کریں گے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔